बानी पीटीआई ने सहाफियों से बातचीत करते हुए कहा कि वो जेल से बैठकर ये पेशगोई कर रहे हैं कि हुकूमत के पास सिर्फ 2 महीने का वक्त है। उन्होंने कहा कि ये तासुर गलत है कि उन्होंने माफी मांग ली है। बानी पीटीआई का कहना था कि जितने मुकद्दमात बनाने हैं बना लें, कोई डील नहीं करेंगे। हुकूमत में मौजूद रेलू कट्टे फौज को कहते हैं कि फौज पीटीआई को खत्म कर दे। गुज़िश्ता 24 घंटों से इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर बानी पीटीआई की तरफ से 9 मई वाक़यात पर मशरूत मुआफ़ी के बयान को लेकर प्रोग्रामों, तबसरों और तज्ज़ियों का सिलसिला जारी है। हालांकि अगर बानी पीटीआई के गुज़िश्ता रोज़ के बयान को मुकम्मल तौर पर देखा जाए तो उनका रवैया मजीद गैर लचकदार दिखाई दे रहा है। बानी पीटीआई का कहना है कि उन्होंने मुल्क की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नज़र मुज़ाकरात की बात की। फौज अगर बात नहीं करना चाहती तो ना करे। माफ़ी का मुतालबा करने वाले पहले उनसे माफ़ी मांगे। मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म हूँ, क्या इज्जत सिर्फ आपकी है? बानी पीटीआई के इस बयान पर हुकूमत और नून लीग रहनुमाओं की गुफ्तगू का लब्बे लुबाब ये है कि 9 मई का इतराफ़ जुर्म करने वाले को माफ़ी कैसे मिल सकती है। अब मशरूत माफ़ी की भी गुंजाइश नहीं। DGISPR ने अभी 5 अगस्त को ही वाज़े किया है कि फ़ौज का मौक़िफ़ वही है। 9 मई के ज़िम्मेदारों को माफ़ी मांगना पड़ेगी। सानह 9 मई को 15 माह होने जा रहे हैं। कोई शक नहीं, सानह 9 मई पाकिस्तानी तारीख में हमेशा एक स्याह बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। मगर दूसरी तरफ बानी पीटीआई ने इस मामले पर मुसलसल अगर मगर करके इसकी पेचीदगी में मजीद इजाफा कर दिया है। इसी तरह हुकूमत ने भी सानहे का भरपूर सियासी इस्तेमाल किया। इंतखाबी मुहिम में हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं का सियासी बयानिया इस्तेमाल किया गया। आज ही शहबाज शरीफ ने कहा कि 9 मई से ज्यादा दिलखराश वाक़या तारीख में नहीं हुआ। हुकूमत अपनी गैर मकबूलियत पर पर्दा डालने और कबूलियत को बरकरार रखने के लिए कब तक इस सानहे का सियासी इस्तेमाल करती रहेगी। इसी तरह बानी पीटीआई भी अपने सियासी प्रोफाइल पर लगे इस सियाह धब्बे को मिटाने के लिए कब अगर मगर से बाहर निकलेंगे। इसी मामले पर पैनल की राय जानेंगे कि इस पूरी सूरत हाल में कोई रास्ता भी है या नहीं। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, हम्माद गजनवी और इफ्तिखार अहमद साहब। आप चारों का शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल, और बहुत सादा सा सवाल आप सभी के लिए, 9 मई पर गैर लचकदार रवैये अगर मगर से निकलकर आगे बढ़ने का रास्ता क्या? ज़ैगम साहब, क्या कोई रास्ता है या मैं कहूं कि देयर इज नो वे? रास्ता तो है और रास्ता तो नजर आ रहा है। एक है ये धुआंधार बयानात, ब्लस्टर, इसको जरा आप एक तरफ रखते हैं और जो बात का जो मीनिंगफुल बात है जिसको कहते हैं ना ऑपरेटिव क्लॉज, उसको देखें तो उसमें तो आपको एक मिडिल ग्राउंड, एक दरमियानी रास्ता बनता नजर आ रहा है। और इस तरह से बनता नजर आ रहा है कि जैसे कोई खामोश सालिस भी बीच में मौजूद हो। फौज ने शर्त रखी कि 9 मई की माफी मांगी जाए, ये फौज का स्टैंस है, इसमें कोई शक नहीं। 9 मई पर फौज इससे मजीद पीछे नहीं हट सकती। अब जो दूसरी साइड थी, आप देखें जिस तरह मुसलसल बयानात अडियाला जेल से आ रहे थे इमरान खान के, उनमें बड़ी तब्दीली आई। उन्होंने माफी पर आमादगी जाहिर कर ली मशरूत, और शर्त कोई बहुत बड़ी मुश्किल शर्त नहीं है। वो कहते हैं कि साबित करें कि मेरे लोगों ने किया है। इस वक्त तक तो साबित हो जाना चाहिए था। ज़ैगम साहब, कतई कलामी की माज़रत, गुज़िश्ता रोज के बयान के बाद उन्होंने आज अपने बयान की कुछ देर पहले तशरीह की है। वो कहते हैं मैं माफी नहीं मांगूंगा, मैंने कौन सा जुर्म किया, ये तासुर गलत है कि मैंने गैर मशरूत माफी मांगी। ये है उनका अगर के बाद फिर मगर। नहीं जी वही बात है ना, गैर मशरूत। वो कहते हैं कि मैं गैर मशरूत माफी नहीं मांगूंगा। वो ये कह रहे हैं कि ये साबित कर दें, तो साबित करना चाहिए ना, अदालतें सजा दें, और कुछ नहीं तो उनको जाके उनके भांजे की वीडियो दिखाएं। क्या उससे भी कोई बड़ी बात हो सकती है? क्या वो उससे इनकार कर सकते हैं? कहां पे वो खड़े थे उनके भांजे, क्या कर रहे थे, उनके हाथ में क्या था, वो क्या लहरा रहे थे? वो चीज जो लहरा रहे थे, वो जो पेंट लहरा रहे थे, वो कहां से निकाल कर लाई गई थी? इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता है? इमरान खान इससे पहले अदालतों से भी माफी मांग चुके हैं, इससे पहले वो इलेक्शन कमीशन से भी माफी मांग चुके हैं। बड़े आदमी माफी भी मांगा करते हैं, बड़े लीडर यू टर्न भी लिया करते हैं, लेकिन बिला वजह तो नहीं ले सकता ना कोई लीडर। जब तक एक मामला तय ना हो, इतना बड़ा स्टेप कोई कैसे ले सकता है? खुद से कैसे नरमी लाई जा सकती है? फिर आपके पास मुज़ाकरात के लिए बचेगा क्या? अगर आप सारे ही जो कार्ड हैं वो पहले ही फेंक दें, आप हथियार पहले ही डाल दें, तो फिर मुज़ाकरात किस बात पर होंगे? तो मेरी तो राय में जाहिर है मामलात हल नहीं हुए, लेकिन कई महीने के बाद, इससे पहले जो 6, 7, 8 महीने वाली जो सूरत हाल थी, उससे आज सूरत हाल मुख्तलिफ है। दरवाजे खुलते नजर आ रहे हैं और उसकी 2 बड़ी वजूहात हैं। देखिए, एक वजह है ये हुकूमत पाकिस्तान खुद, जिसने हर वो काम किया है जो
کو نامقبولیت کی طرف پہلے لے کر گیا، ہر اس کام کو دہرایا ہے، اور کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے جو ان کو مقبولیت کی طرف لے کر جائے۔ یہ حکومت پی ٹی آئی اور عمران خان کی انشورنس پالیسی ثابت ہو رہی ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو الیکشن تھے، انہوں نے گیم بدلی ہے۔ صرف ایک فیکٹر کو دیکھ لیجئے، اس الیکشن میں 18 سے 24 سال کے 38% ووٹر نے 38% ووٹرز انہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ کیا ہے، صحیح، اور تقریباً آدھے سے تھوڑے زیادہ 22% نے پاکستان مسلم لیگ نواز کو ووٹ کیا ہے۔ اب یا تو یہ یوتھ کو چھین لیں، یہ حکومت، یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں یوتھ کو چھین لیتی صحیح، تو آپشن ہی نہ بنتا، اسٹیبلشمنٹ کو ضرورت ہی نہ پڑتی عمران خان سے بات کرنے کی۔ لیکن یہ 20ویں صدی کی جماعتیں یہ کام تو نہیں کر سکتے۔ صحیح، اگلے الیکشن میں تو 18 سے 24 سال کا 1.5 کروڑ اور نوجوان ووٹرز بن جائیں گے۔ اور اس میں مسئلہ کیا ہے، قومی جماعت، قومی جو ادارہ ہے، جو فوج ہے، وہ پورے پاکستان کی ہوتی ہے، بے شک، کسی ایک پارٹی کی نہیں ہوتی۔ وہ زیادہ دیر تک ایسی صورت میں نہیں رہ سکتی جس میں وہ لگے کہ ایک پارٹی کی سائٹ پر ہے، دوسری پارٹی کے خلاف ہے، ٹھیک ہو، ایک ناراضگی ہے جس کو وہ واضح کر رہے ہیں، وہ کہہ لیں اس ناراضگی کو حل کرو۔ تو آپ قانونی طور پر معاملات کو آگے بڑھائیں، ثابت کریں، ان کو دکھائیں، ان کو دکھا دیں فیصلے عدالت کے، اور انہیں کہیں کہ بھائی اب معافی مانگو۔ ٹھیک ہو گیا جی، عدالتی فیصلے اور معاملات کے ذریعے۔ افتخار صاحب، جو گفتگو کی کہ دروازے کھلتے نظر آ رہے ہیں، یہ جو گزشتہ روز سے جب بیان آیا، اس کے بعد سے جس طریقے سے مسلم لیگ نون اور حکومت کی جانب سے اس کے اوپر بیانات دیے گئے ہیں، حکومت کے میں جو نہیں بھی لیڈرز بیٹھے نون لیگ کے، وہ بھی اس پر دھڑا دھڑ بیان دے رہے تھے، ضرورت سے زیادہ رد عمل کیوں دیا جا رہا ہے؟ کیا انہیں بھی کوئی خوف لاحق ہے؟ کہیں بیہائنڈ دا ڈورز کوئی معاملات سیٹل ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، اگر بیہائنڈ دی ڈور کوئی معاملات سیٹل ہو رہے ہیں تو یہ ان دانشوروں کو پتہ ہوگا جو ان میزوں کے نیچے چھپ کے بیٹھے ہوتے ہیں، جن میزوں کے اوپر یہ بات ہوتی ہے۔ میں تو ان حقائق کی بات کروں گا جو میرے علم میں ہیں، جو میں اخبارات میں پڑھتا ہوں اور ٹیلی ویژن کی سکرین پر دیکھتا ہوں۔ مجھے نہیں نظر آتا کہ وہ شخص جو ایک جیل میں ہے وہ کوئی ایک بات ایسی کہے گا جو آخری بات ہوگی۔ صحیح، اس کا کوئی بیان آخری بیان نہیں ہے۔ وہ بہت پریشر کرنا چاہتا ہے ہر چیز کو۔ اس نے کہا مجھے سی سی ٹی وی کیمرے کی فوٹیج دکھائی جائے تو میں مان لیتا ہوں۔ تو ابھی میرے ایک دوست نے جو مجھ سے پہلے آپ سے مخاطب تھے، انہوں نے ایک سوال اٹھایا ایک آدمی کے بارے میں، تو اور کیا چیز دکھائی جانی ضرورت ہے؟ کیا لوگوں کے ہاتھوں میں بندوقیں دکھائی جائیں؟ یا کسی نے کہا کہ لوگ اس دن بندوقیں لیے پھر رہے تھے؟ کہا تو یہ گیا کہ فوجی تنصیبات پہ حملے ہوئے، اس کو جھٹلا دیا جائے کہ فوجی تنصیبات پر حملے نہیں ہوئے، اور جتنے جگہ پہ حملہ ہوا اس کا فوج سے دور کا تعلق بھی نہیں تھا۔ حد تو یہ ہے کہ ایک شہر کے اندر ایک بلڈنگ کو جو فوج سے تعلق رکھتی تھی اس کو خصوصی طور پر چن کے ہٹ کیا گیا، اس کے دائیں اور بائیں کی بلڈنگ کو ہٹ نہیں کیا گیا۔ تو یہ باتیں عجیب سی مجھے لگتی ہیں۔ ہمیں ماننا چاہیے کہ ایک بہت بڑا جرم ہوا، اور مجھے ماننا چاہیے کہ پاکستان کی جو پروسیکیوشن ہے یہ کمزور ترین اور بدترین پروسیکیوشن ہے۔ یہ سفارشی لوگوں کی بھرتی کی ہوئی ٹیمیں، ان کو پروسیکیوشن کا عمل آتا ہی نہیں۔ یہ فرانزک ٹیسٹ کرنے میں ناکام رہے، اور اس ناکامی کو اب ایک پارٹی اپنی کامیابی کا جھنڈے کے طور پہ استعمال کرنا چاہ رہی ہے، تو اس کو حق ہے۔ لیکن میں یہ ماننے کو تیار نہیں کہ اکتوبر میں سب کچھ لپیٹ دیا جائے گا۔ اگر مگر سے اگر نکل جائیں سب سائڈز تو کیا کوئی راستہ موجود ہے؟ جی بالکل ہے۔ کیا؟ پارلیمنٹ کو تسلیم کریں، اگلے الیکشن کی تیاری کریں، اور اگر انتخابی عمل میں کچھ خرابیاں ہیں تو ایسا تسلیم کیسے کریں؟ انہوں نے تو آج کہہ دیا کہ اگر اس حکومت کے ہوتے کوئی نگران حکومت بنے اور اس کے نیچے الیکشن، جیسے ان کو الیکشن بھی نظر آ رہے ہوں، تو وہ بھی قبول نہیں۔ دیکھیں پھر یہ ہے کہ بات سن لیں محترمہ، پاکستان کو چلانا ہے یا نہیں چلانا، یہ بھی سوال ہے۔ پھر اگر پاکستان نے چلنا ہے تو پاکستان نے جمہوری عمل سے چلنا ہے، اور جمہوری عمل جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے تابع ہوگا۔ صحیح ہو گیا۔ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اختیارات کے بارے میں ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، اس ایکٹ کے بارے میں کر سکتے ہیں، ان قوانین کو بہتر بنانے کے لیے کر سکتے ہیں، اس میں چیک اینڈ بیلنسز رکھ سکتے ہیں،
لیکن یہ کہنا کہ جناب اگر نگران حکومت نے بھی انتخاب کرائے تو ہم اس کے نتائج نہیں مانیں گے، تو پھر آپ وہی بات کہہ رہے ہیں جو الزام آپ پہ لگ رہا ہے کہ آپ پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں، آپ پاکستان کے مخالفین کا جو ایجنڈا تھا اس پہ کام کر رہے ہیں۔ اگر پھر یہ جب کہا جاتا ہے تو پھر آپ اس پہ تل ملاتے کیوں ہیں؟ ٹھیک ہے جی، پھر تو یہ حقیقت ہے کہ آپ کسی قسم کے الیکشن ماننے کو تیار نہیں، تو کیا آپ چاہتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی کوئی ٹیم آ کے اب الیکشن کرائے؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ برطانیہ میں جو آپ کے لیے بولتے ہیں ان کی ٹیم آ کے اب الیکشن کرائے؟ ایسا نہیں ہوگا۔ الیکشن پاکستان میں الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی کرائے گا جو ایک آئینی ادارہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، افتخار صاحب کا پوائنٹ ہے راستہ پارلیمنٹ کے ذریعے نکلے گا۔